دنیا کس سال میں ختم ہوگی؟ بابا وانگا کی پیشگوئی نے تہلکہ مچا دیا. چرنوبل حادثہ، شہزادی ڈیانا اور ملکہ برطانیہ کی موت اور کرونا وبا جیسے بڑے عالمی واقعات کی پیشگوئی کرنے کے لیے مشہور بابا وانگا نے سال 2024 کے حوالے سے بھی متعدد پیشگوئیاں کی ہیں، لیکن ان کی سب سے بھیانک پیشگوئی کہ دنیا کا خاتمہ کب ہوگا، اس نے تہلکہ مچا دیا ہے. بابا وانگا نے 1996 میں 85 سال کی عمر میں مرنے سے پہلے کئی بڑے عالمی حادثات اور واقعات کی پیشگوئیاں کی اور ان میں سے اکثر سچ بھی ہوئی. رواں سال کے لیے بابا وانگا نے جو پیشگوئیاں کی ان میں بڑی موسمیاتی تبدیلیاں اور قدرتی آفات، خطرناک سائبر حملوں میں اہم بنیادی ڈھانچے کو نشانہ بنائے جانا جس سے ممکنہ طور پر عالمی سطح پر سیکیورٹی کو خطرات لاحق ہو جائیں گے، عالمی معاشی بحران اور حیاتیاتی ہتھیاروں کی جانچ میں اضافہ، اہم طبی کامیابیاں اور الزائمر اور کینسر سمیت لا علاج بیماریوں کے علاجوں کی دریافت شامل ہیں. بابا وانگا نے ہر سال کے حوالے سے پیشگوئیاں کی ہیں، لیکن ان کی یہ پیشگوئیاں کہاں جا کر رکتی ہیں؟ بابا وانگا کی یہ پیشگوئیاں سال 5079 میں جا کر رک جاتی ہیں، جس کے حوالے سے انہوں نے پیشگوئی کی ہے کہ اس سال دنیا ختم ہو جائے گی. لیکن خیال رہے کہ دنیا کا خاتمہ کب ہوگا، اس کا علم اللہ تعالیٰ کے سوا کسی کے پاس نہیں ہے، اور ان پیشگوئیوں پر یقین کرنا مناسب نہیں ہے.